बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू तालीमुल कुरआन चैनल। हम आपको तालीमुल कुरआन चैनल पे खुश आमदीद कहते हैं। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम एक्सरसाइज नंबर 1 अबाउट मुफरीदात को कंप्लीट करेंगे। कल की क्लास में हमने पहली 3 लाइंस की तजवीज़ को क्लियर किया और उसको हमने सीखा कि उन लेटर्स को कैसे अदा किया जाता है। एक्सरसाइज नंबर 1 अबाउट मुफरीदात। तख्ती नंबर 1 मुफरीदात के बारे में है। मुफरीदात मुफरिद की जमा है जिसका मतलब होता है अकेला, अलग। चूँकि इस एक्सरसाइज में हर लेटर अकेला और अलग अलग होता है, इसलिए इस एक्सरसाइज का नाम मुफरीदात है। और ये बात को अपने जहन में अच्छे से बिठा लीजिए कि यह हरूफ मुफरीदात ही असल बुनियाद होते हैं। इसी में हमारे तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्तगी होती है और इसी में हमें पता लगता है कि कौन सा जो लेटर है कितने नुक्तों के साथ और किस शक्ल के साथ होता है। अगर इस एक्सरसाइज में इस तख्ती के पढ़ने में हमारी कोई कमी रह गई तो याद रखिए उसका असर बहुत आगे तक जाएगा। फिर वो आगे बिल्कुल वैसे ही इंसान की एक आदत पुख्ता हो जाती है, वो उसके मुताबिक ही फिर चलता रहता है और ये एक कमज़ोर बुनियाद बनती है। और आपको पहले भी बताया गया कि अगर बुनियाद कमज़ोर हो तो उस पर किसी एक अच्छी इमारत का खड़ा होना मुमकिन नहीं होता। प्लीज़ इसके ऊपर मेहनत कीजिए, अपने तलफ़्फ़ुज़ में निखार लेके आइए, प्रैक्टिस कीजिए ताकि बुनियाद हमारी मजबूत हो, स्ट्रॉन्ग बने और उसके ऊपर जो हमारी इमारत है तजवीद के साथ कुरान पाक को पढ़ने की वो बेहतरीन खड़ी हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले हम पिछले सबक को दोहराएंगे, फिर उसके बाद अगली 3 लाइन नए सबक की हम याद करेंगे। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, ज़ाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, ज़ाद। अब हम आज का नया सबक अगली 3 लाइंस को क्लियर करेंगे। तो और दाल और ता, इन तीनों का एक ही मखरज होता है कि हमारी जो ज़ुबान की नोक है वो ऊपर वाले सामने के दांतों के पीछे तालू के साथ जब टच होती है तो वहाँ से ये तीनों लेटर अदा होते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका कलर ग्रीन है तो ये हैवी और मोटे साउंड में पढ़ा जाएगा। इसमें आवाज़ को हम भर के अदा करेंगे। तो ज़ो, ज़ैल और सा, इन तीनों का मखरज एक है कि जब हम पढ़ते हैं तो इसमें हमारी ज़ुबान की नोक सामने वाले ऊपर के दोनों दांतों के नीचे टच होती है तो फिर ये तीनों लेटर अदा होते हैं। और इसमें यहाँ पे ज़ा ग्रीन कलर का है, जैसे कि आपको पिछली क्लास में बताया गया कि ग्रीन कलर के लेटर्स को हम हमेशा मोटा करके पढ़ेंगे, हैवी साउंड में पढ़ेंगे। ज़ो, आइन, आइन, आइन और हा, ये दोनों गले के दरमियान यानी वस्ते हलक से अदा होते हैं। इनकी पढ़ने में आवाज़ को थोड़ा सा दबा के पुश करके निकालते हैं, गले में आवाज़ थोड़ी सी डगर खाती है तो ये दोनों लेटर अदा होते हैं। आइन, गॉइन, गॉइन, गॉइन और खा गले के
اوپر والا حصہ جو ہمارا منہ کے ساتھ ملا ہوتا ہے وہاں سے یہ دونوں لیٹر ادا ہوتے ہیں، گرین کلر کے ہیں، موٹا کر کے پڑھیں گے، غین، فا، فا، اوپر والے جو سامنے کے دو دانت ہیں یہ جب نیچے والے ہونٹوں کے اندرونی حصے سے ٹچ ہوتے ہیں تو وہاں سے ادا ہوتا ہے فا، قاف، قاف، قاف ہماری زبان کے قریب جو جگہ ہے وہاں سے ادا ہوگا، جو زبان کی جڑ ہے وہ اوپر کے تالو سے جب ٹکر کھاتی ہے تو وہاں سے ادا ہوتا ہے۔ یہ قاف گرین کلر کا نقطوں والا قاف، اس کو ہم عام لینگویج میں، عام زبان میں بڑا قاف، موٹا قاف بھی بولتے ہیں۔ قاف، کاف، کاف، اس کاف کو باریک کاف، ڈنڈی والا کاف بھی بولتے ہیں، چونکہ اس کے بیچ کی یہ جو شکل ہے جب یہ چھوٹی شکل میں آتا ہے تو اس کے اوپر آ جاتی ہے اور اس کو ہم ڈنڈی کہتے ہیں، اور یہ بھی اس کا مخرج بھی قاف کے قریب ہی زبان کی جڑ جب اوپر کے تالو سے ٹکر کھائے تو پھر یہ ادا ہوتا ہے، مگر یہ باریک ہوتا ہے۔ کاف، لام، لام، ہماری زبان جو اس کی نوک ہے ہمارے اوپر والے سامنے کے دانتوں کے پیچھے تالو سے جب ٹکراتی ہے وہاں سے ٹچ ہوتی ہے تو لام ادا ہوتا ہے۔ میم، میم، دونوں ہونٹوں کو بند کرنے سے یہ ادا ہوگا میم۔ نون، نون، یہاں پہ بھی نون بھی ہماری زبان اوپر والے دانتوں کے پیچھے ٹچ ہوگی اور منہ تھوڑا سا ہمارا راؤنڈ شیپ میں چلا جائے گا، تھوڑا سا ہلکا سا، اور یہاں سے ادا ہوگا نون۔ واو، واو، واو کے پڑھنے میں ہماری جو منہ ہے وہ سیٹی کی طرح گول ہو جاتا ہے اور پھر ادا ہوتا ہے واو۔ ہا، ہا، حمزہ، حمزہ، ہا اور حمزہ ہمارا گلے کا وہ حصہ جو سینے کے ساتھ ملا ہوا ہے وہاں سے ادا ہوتا ہے ہا، حمزہ، یا، یا، جب زبان کا درمیانی حصہ اوپر والے جو تالو ہے اس کے درمیانی حصے سے ٹکراتا ہے تو وہاں سے یا ادا ہوتا ہے، یا، شین اور جیم، یا، شین اور جیم، یہ تین لیٹر جب زبان کا درمیانی حصہ اوپر والے تالو کے درمیانی حصے سے ٹکرائے تو وہاں سے یہ تینوں لیٹر ادا ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ، ہماری پہلی ایکسرسائز کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اس کی اسی طریقے سے پریکٹس کی جائے، انشاءاللہ العزیز ہمارا جو تلفظ ہے وہ خود بخود نکھار میں آئے گا۔ آپ کو پہلے بھی بتایا گیا کہ یہ حروف مفردات ہی اصل بنیاد ہیں، ہم ان کو عام سمجھ کے کہ الف با تا سا کوئی بھی کسی بھی طریقے سے پڑھا دیا جائے تو یہ پڑھ ہو جائیں گے، لیکن یہ یاد رکھیے گا اگر ہم ایک لیٹر کی جگہ دوسرا لیٹر پڑھ جائیں، ان کا ساؤنڈ چینج کر دیں، ان کی آوازوں کو خراب کر دیں تو ہمارے جو پڑھنے میں جو خرابی بنتی ہے وہ پھر بہت دور تک جاتی ہے، اور اس میں ہماری نماز کے میں اندر بھی آپ کو پتہ ہے قرات کی جاتی ہے تو اس میں ہماری نماز میں بھی جب غلطیاں بنتی ہیں اسی تلفظ کے ساتھ تو پھر ہماری نماز بھی جون سی ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے اور ہمیں اس بات کا علم تک نہیں ہوتا۔ تو کائنڈلی کوشش کیجئے کہ ایکسرسائز کو آپ کو جس طریقے سے سکھایا گیا ہے اس کو بہترین طریقے سے سمجھ کے اس کے تلفظ کو ادا کریں، پریکٹس کریں۔ یہ آپ کو سکھایا گیا جو ہے یہ اگر آپ کسی استاد کے سامنے بیٹھ کے اس کی پریکٹس کرتے ہیں تو وہ آپ کو اس کے بارے میں اچھے سے مزید آپ کی آواز سن کے گائیڈ کرتا ہے کہ اچھا پڑھانے والا وہ ضرور آپ کو بتاتا ہے کہ بھئی آپ اچھے طریقے سے پڑھ رہے ہیں اور صحیح پڑھ رہے ہیں۔ تو یہاں جو آپ کو بتایا جا رہا ہے اس میں پریکٹس کریں گے، اس چیز کو اپنی سمجھ میں لے کے آئیں گے تو پھر کسی کے سامنے بیٹھ کے پڑھنے کے انشاءاللہ العزیز قابل بھی ہوں گے۔
تو آج کی اس کلاس میں آپ نے یہ جو ایکسرسائز نمبر 1 سیکھی، اس کی پلیز پریکٹس کیجیے گا. انشاءاللہ العزیز اگلی کلاس میں اگلی ایکسرسائز کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں. اللہ حافظ.